ہمارے بہت سارے برادران کو میں ایک چیز کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے ہمیشہ یاد رکھیے کہ ہر مدد اللہ ہی کی مدد ہوتی ہے، لیکن اللہ جو ہے مدد ایک طریقے سے کرتا ہے۔ جیسے جب جناب موسیٰ کو حکم دیا کہ اذهب الى فرعون انه طغى، جائیے فرعون کی طرف، اس نے سرکشی کی ہے، تو جواب میں جناب موسیٰ نے کچھ دعائیں مانگی تھیں، جن میں ایک دعا یہ مانگی تھی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد بہ ازری، یہ سورۃ طہٰ میں ساری آیات موجود ہیں، جس میں وہ آپ نے کہا اللہ سے کہ پالنے والے میرے لیے ایک مددگار دے، میرا ایک پشتیبان دے جو میرے خاندان سے ہو، میرا بھائی ہو، اور نام لیا واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی، میرے بھائی ہارون کو میرا پشتیبان بنا دے۔ تو ہمیشہ یاد رکھیے کہ جناب ہارون نے جو مدد کی جناب موسیٰ کی، وہ اللہ ہی کی مدد کی ایک شکل ہے۔ لہذا پیغمبر ختمی مرتبت کی نصرت کے لیے اگر مولائے کائنات بچپن سے لے کے آخر وقت تک ساری قربانیاں دے رہے ہیں، اور ان کی اگر اولادیں قربانیاں دے رہے ہیں، تو اللہ نے انہیں نصرت کا مظہر بنایا ہے، شجاعت کا مظہر بنایا ہے۔ ہم یہ کبھی تھوڑی کہہ سکتے کہ اللہ بہت بہادر ہے، اللہ تو بہادر کی صفت کا خالق ہے، اس نے مظہر بنایا مولائے کائنات کو تاکہ ہمارے لیے آسانی ہو جائے کہ اگر کسی مددگار کو ہم تلاش کرنا چاہیں تو ہمارے پاس ایک نمونہ عمل، ایک مثال ہونا چاہیے کہ مولائے کائنات کو اگر مولا کہا جاتا ہے یا علی مدد کہہ دیا جاتا ہے، تو اس میں کوئی ایسا نہیں ہوتا خدا نہ کرے کہ کوئی ایسا کوئی ٹھیس لگ گئی، بلکہ یہ وہی ہستی ہے کہ جسے اللہ نے اسی کام کے لیے خلق کیا ہے۔ اسی لیے آپ کو کیا کہا جاتا ہے، اسد اللہ، ید اللہ، عین اللہ، اور آپ جانتے ہیں کرم اللہ وجہہ، تو یہ تو خلیفہ اول سے ہے، یہ تو روایت منقول ہے کہ آپ نے فرمایا کہ نظر و علی وجہ علی جن عبادہ، میں اس لیے علی کے چہرے کو دیکھا کرتا ہوں کہ ان کے چہرے کو اللہ نے دیکھنا رسول نے فرمایا کہ عبادت ہے، جب سے آپ کا یہ لقب پڑا کرم اللہ وجہ ہوں۔ لہٰذا ہمارے برادران کو، سب کو بڑے پیار سے میں یہ بات سمجھا رہا ہوں کہ اللہ کی مدد کا ایک طریقہ ہوتا ہے، اس نے اپنے انبیاء کی بھی مدد کی ہے تو کسی شکل میں کی ہے۔ ہمارے پاس ایک کالر بھی ہے، کافی دیر سے ہوتے ہیں، ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ مشکل کو میری حل کرو، مشکل کشا علی علی ماں۔